Alhamdulillahi makafa salatu salamu ala siyidi lambiya imaril yudi wal ata wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama daiman abada amma ba'd. A'udhu billahi min ash-shaytani rajim, bismillahi ar-rahmani ar-rahim. Alhamdulillahi ta'ala ke khalqe kaina jalla majlub kareem ke ihsan aur karam se aapka sab shuru hoga Surah Al Hujurat Chapter se. Ye surah barka Madina Taiba mein nazil hui, iski 18 ayat barka aur 2 ruku hain. Is surah barka ka isme grami qadar surah Hujurat mere nabi ke hujron ki wajah se rakha gaya hai. Mulaza kijiye, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو لا تقدموا هرگز هرگز آگے نہ بڑھنا بين يدي بینا درمیان یدئی دونوں ہاتھ مراد ہوتا ہے آگے لا تقدمو قدم کو قدم اس لیے کہا جاتا وہ آگے بڑھتا ہے لا تقدمو بینا یدئی اللہ اور اس کے رسول کے ہاتھوں کے مراد ان کے آگے بینا یدئی اللہ ورسولہ اللہ اور اس کے رسول کے آگے نہ بڑھنا واتقوا اللہ اور اللہ تعالیٰ جل وعلا سے ڈرو ان اللہ سمیع علیم یاد رکھو اللہ تعالیٰ جل وعلا سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے. رب کائنات نے سائے برکہ میں ایمان والوں سے بالخصوص خطاب فرمایا ہے, ایمان والوں یہ حکم تم کو دیا جا رہا ہے. اور اس وقت وہ کون ایمان والے تھے جو بارگاہ رسالت باپ میں موجود تھے, بلکہ صحیح بخاری کی حدیث برکہ یہ ہے, صحیح بخاری کتاب التفسیر سورہ حجرات کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نقل فرماتے ہیں کہ بارگاہ رسالت باب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بنو تمیم کا ایک وفد آیا, وہ اپنے اوپر کسی کو امیر بنوانا چاہتے تھے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یا رسول اللہ ان کے اوپر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر بنا دیجئے. حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا اقرا بن حابس کو ان پر امیر بنا دیجئے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرمانے کہ عمر تم خام خواہ میری مخالفت کر رہے ہو. حضرت عمر نے عرض کیا کہ مخالفت نہیں کر رہا, بلکہ میرے نزدیک وہ زیادہ افضل ہیں. ان کی آوازیں بارگاہ رسالت باب میں تھوڑی سی بلند ہو گئیں. میں نے یہ صحیح بخاری کے حوالہ سے اس کا شان نزول اس لیے بتایا ہے کہ اگر صدیق و فاروق جیسی عظیم ہستیاں بھی میرے نبی کے دربار میں دم مارے گی تو رب کائنات ان کی بھی پرواہ نہیں فرماتے ہیں. تیری اور میری حیثیت کیا ہے, تو اور میں کس باقی بولی ہیں. وہ صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جن کی عظمت کی گواہی رب کائنات قرآن کریم میں دے رہا ہے, وہ عمر جس طرح آپ قبل عظیم کل یہ سن چکے ہیں کہ مثلہم فی التورات ممثلهم فی الانجیل, جن کی مثالیں رب کائنات نے تورات و انجیل کے اندر دی ہیں کہ میرے نبی کے صحابہ اتنی شان والے ہیں, ان کو فرمایا رب کائنات نے خبردار تمہاری آوازیں بھی میرے نبی کے دربار میں اونچی نہیں ہونی چاہیے, تم بھی میرے نبی سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا. لا تقدمو بین یدی اللہ ورسولہ, عملی طور پر غیر ممکن ہے رب کے آگے بڑھنا. اللہ تعالیٰ کا جسم ماننا, یہ بدن کے جس طرح ہمارا بدن ایسا اللہ کا بدن, یہ حرام و ناجائز. اللہ تعالیٰ جل وعلا کی ذات پر گفتگو نہیں کی جاتی, اللہ تعالیٰ کی صفات عالیہ پر گفتگو کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت ہے, اللہ تعالیٰ کی یہ صفت ہے. رب کائنات جل وعلا کی ذات پر گفتگو نہیں کی جاتی, تو بڑا جاتا کسی ذات سے آگے. یہاں رب کائنات نے میرے نبی کی عظمتوں کا تذکرہ اس حسین انداز میں اتنے پیارے پیرائے میں فرمایا کہ ایمان والے کا دل خوشی سے باغ باغ ہو جاتا ہے. وا سبحان اللہ, رب فرماتے ہیں جو میرے نبی سے آگے بڑھا میرے نبی سے نہیں مجھ سے آگے بڑھ گیا.
وَمِنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَعَ اللَّهِ. حق یہ ہے کہ جس رسول اللہ کی اطاعت کی ہے اللہ کا بھی وہی مطیع و فرما بردار ہے. اللہ تعالیٰ سے وفا کرنے والا وہی ہے جو نبی سے وفا کرنے والا ہے. کو بندہ اپنے رب سے وفا کے دعوی کرتا رہے, کہتا رہے حسبی اللہ, میرے لیے میرا اللہ کافی ہے, رب سے وفا کے دعوے کرے, میرے نبی کو نظر انداز کرے تو مردود بارگاہ ہے. شیطان نے رب کو مانا تھا, سجدے رب کو کیا کرتا تھا, کروڑوں برس کی عبادت تباہ و برباد صرف اس لیے ہو گئی کہ حضرت آدم کی عظمت کے سامنے اس نے سر نہ جھکایا تھا. جو آدم کی عظمت کے سامنے سر نہ جھکائے وہ ابلیس لعین ہوتا ہے, جو آدم کے آقا کے سامنے سر نہ جھکائے گا, ان کی عظمت کو تسلیم نہ کرے گا. میرے نبی آدم کے بھی آقا ہیں, آدم علیہ السلام بھی میرے نبی کے مقتدی ہیں, میرے کریم آقا ان کے بھی مقتدا ہیں. خود فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا میں فخر نہیں کرتا, لواء الحمد میرے ہاتھ میں ہوگا, آدم اور اس کے ماں سوا یعنی ساری کی ساری مخلوق بشمول انبیاء علیہ السلام کے, میرے نبی فرماتے ہیں میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے, میں نبیوں کا بھی نبی ہوں. سبحان اللہ تعالی و بحمدہ. تو رب کائنات فرماتے ہیں خبردار ایمان والو, لا تقدمو بین یدی اللہ و رسولہ, اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھنا. جو شان نزول میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بیان کیا ہے اس اعتبار سے بات یہ ہوگی کہ جب کوئی مسئلہ, جب کوئی معاملہ بارگاہ رسالت باب میں پیش کیا جائے تو تم خاموش رہا کرو. نبی کے بولنے سے پہلے کسی کو بولنے کی اجازت نہیں ہے, فیصلے کرنے کا اختیار میرے نبی کے دست مقدس میں ہے, میرے نبی سے پہلے تم میں سے کوئی بھی فیصلہ نہ کرے. یہ ایک اصول اور ایک قانون علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں. امام فخر الدین رازی رحمہ اللہ تعالی بھی اس کے تعین نقل فرماتے ہیں. علماء فرماتے ہیں ایک جگہ ایک آئین اور ایک قانون کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ جب تمہارا آقا موجود ہو تو پھر تمہیں اس وقت تک بولنے کی اجازت نہیں جب تک آقا کو فیصلہ نہ کر دیں. میں اس کی بالکل سادہ سی مثال دے کے سمجھاتا ہوں, بات سمجھنا بہت زیادہ آسان ہے. ایک آدمی میرے پاس آتا ہے اور اب سارے کے سارے میرے شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں, آپ قرآن مجید فرقان روزانہ پڑھتے ہیں مجھ سے. کوئی آدمی آتے اور آ کہتے ہیں کہ شاہ صاحب اپنے کسی شاگرد کی ڈیوٹی لگا دیجئے, وہ ہمیں قرآن کریم کی تفسیر پڑھا دیا کرے, اور آپ میں سے کو بولے شاہ جی فلاں کی ڈیوٹی لگا دو, شاید میں اس کو بھیجنا ہی نہ چاہتا ہوں. میری نظر میں اسے اعلیٰ شخص موجود ہو, اب اگر میں کہوں کہ میں اس کو نہیں بھیجوں گا تو جس کے لیے آپ نے سفارش پہلے ہی کر دی ہے اس کے دل میں میرے لیے جذباتی محبت باقی رہ جائیں گے, وہ کیا خیال کرے گا کہ جی میرا انتخاب فلاں شخص نے کیا تھا, شاہ جی نے مجھے نہیں بھیجا. میں نے یہ آپ کو ایک مثال دی ہے, کوئی میرے بارے میں کوئی ایسا خیال کرے گا تو حرج نہیں, میرے نبی کے بارے میں خیال آ گیا تو کافر ہو جائے گا. میرے نبی کی شان تو بہت بلند و بالا ہے. میں خبردار نبی کے فیصلہ کرنے سے پہلے تمہیں فیصلہ کرنے کی اجازت نہیں ہے, ان سے آگے نہ بڑھو, کوئی مسئلہ بیان نہ کرو ان سے آگے. ابن ابی منذر ارشاد فرماتے ہیں عید کا دن تھا, میرے اور آپ کے کریم آقا ربیع الاول کے محبوب حضور رسول مرشد رحمت عالم صلی اللہ تعالی وسلم عید الاضحیٰ ادا کرنے کے لیے اپنے کاشان مقدس سے باہر نکلے. میرے کریم کی سنت ہے کہ مسجد کے بجائے کھلے میدان میں نماز عید ادا کی جائے. یہ جگہ میرے کریم آقا نماز عید ادا فرماتے تھے. میں دعا کرتا ہوں رب کائنات میرے کریم آقا کے صدقہ سے آپ سب کو ہر میں شیفین کی زیارت کا شرف عطا فرمائے, اور آپ کے صدقہ سے رب کائنات میرے کریم آقا کے صدقہ سے مجھ کو بھی یہ شرف عطا فرمائے, اور ہر مرتبہ اپنے دربار انور میں قبول و منظور بھی فرمائے. آپ مسجد نبی شریف میں حاضری دیں گے تو دائیں جانب حرم کعبہ کی طرف منہ کریں گے نا, جنوب کی جانب, تو دائیں جانب یعنی مغرب کی جانب آپ کو مسجد غمامہ کئی گنبدوں والی مسجد نظر آئے گی. یہ وہ جگہ ہے جس جگہ میرے کریم نماز عید ادا فرمایا کرتے تھے, یعنی مسجد نبی شریف سے تھوڑے فاصلے پر مسجد غمامہ. غمامہ غمام بادل کو کہتے ہیں. رب کائنات جل وعلا کی قدرت کاملہ سے میرے کریم آقا کے لیے دنیاوی صاحبان کی ضرورت نہیں تھی, میرے کریم وہاں تشریف فرماتے جب تک وہاں موجود رہے بادل نے ضائع کیے رکھا تھا. ہم تو یہاں صاحبان لگاتے ہیں نا کہ دھوپ ہے صاحبان لگا رہے ہیں, اس کو مسجد غمامہ کہا جاتا ہے. تو میں کہہ رہا تھا نماز عید ادا فرمانے کے لیے
اپنے کاشانے مقدس سے باہر تشریف لائے، ایک گلی سے گزر رہے تھے کہ خون پڑا ہوا دیکھا، شاید کسی نے کوئی جانور ذبح کیا۔ ظاہر ہے کہ عید کے دن اگر آپ کو گلی کوچہ بازار میں خون پڑا ہوا ملے گا تو تعجب نہیں ہوتا، بڑی عید کے دن۔ اب جانتے ہیں کہ لوگوں نے جانور ذبح کیے، مگر میرے کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ کیسا خون ہے؟ دراصل کچھ سمجھانا مقصود تھا نا۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، بعض لوگوں نے قربانی ذبح کر لی ہے۔ اس وقت میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بھی نہیں فرمایا، عیدگاہ میں تشریف لے گئے اور پھر خطبہ ارشاد فرمایا، سنو لوگو، آج سب سے پہلے جو کام ہم کریں گے وہ نماز عید کا ادا کرنا ہے۔ نماز عید ادا کرنے کے بعد ہم قربانی ذبح کریں گے۔ جس کسی نے ہمارے نماز عید ادا کرنے یا قربانی ذبح کرنے سے قبل قربانی ذبح کی ہے، اس کی قربانی نہیں ہوئی، اس کی قربانی نہیں ہوئی، اس سے ایک ایسا جانور ذبح کیا ہے جس کو صرف اور صرف گوشت کھانے کی خاطر ذبح کیا گیا ہے، اس کا قربانی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میرے کریم نے ایک قانون بنا دیا۔ میرے آقا علیہ السلام کے ایک صحابی سیدنا ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھڑے ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں تو قربانی کا جانور بکری تھی میرے پاس، میں تو ذبح کر آیا ہوں۔ میرے کریم فرمانے کہ تیری قربانی نہیں ہوئی، وہ محض ایک ایسی بکری ہے جس کا گوشت کھانے کے لیے ذبح کیا گیا ہے۔ انہوں نے عرض کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، میں غریب شخص ہوں، دراصل غریب کو غریب کا احساس ہوا کرتا ہے۔ حضرت سیدنا یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کات سالی کے دنوں میں پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھاتے تھے۔ کسی نے عرض کیا حضور، خزانوں کے مالک تو آپ ہیں، پورے علاقہ میں، پوری سلطنت میں تقسیم تو آپ غلہ فرماتے ہیں، آپ کے پاس انبار ہیں غلے کے، تو آپ کھانا پیٹ بھر کے کیوں نہیں کھاتے؟ فرمانے کہ پھر بھوکوں کا خیال بھول جائے گا، بھوکوں کی یاد باقی رہے گی۔ یہی حال ہوتا ہے نا، اگر ہم پرسکون ہو تو ہمیں کسی دوسرے کا دکھ نہیں محسوس ہوتا۔ وہ غریب تھے، یا رسول اللہ علیہ السلام، میں نے بکری کو ذبح کر لیا کہ میرے ہمسائے غریب ہیں، یعنی مجھ سے بھی زیادہ غریب ہیں۔ میں نے خیال کیا تھا کہ ان کے گھر صبح صبح گوشت بھیج دیتا ہوں، چھوٹے چھوٹے ان کے بچے ہیں، چلو وقت پر پکا کر وہ کھا لیں گے۔ سبحان اللہ، نیت کتنی اعلیٰ تھی، کتنی اعلیٰ نیت تھی، مگر میرے کریم فرمانے کہ تیری قربانی نہیں ہوئی۔ غریب سی آپ ہی ہیں، عرض کیا اللہ کے نبی علیہ السلام، اب تو میرے پاس کوئی دوسرا جانور بھی نہیں ہے سوائے اس بکری کے چھوٹے سے بچے کے، تو کیا میں پھر وہ قربانی دے دوں؟ میرے کریم فرمایا جا، تجھ کو اجازت ہے، دے دے، تجھے اجازت ہے، دے دے۔ ایک اور صحابی نے دیکھا کہ میری بھی قربانی اس طرح ہو جائے گی میری طرف سے بھی، یا رسول اللہ، میرے پاس بھی چھوٹا بچہ ہے، بکری کا ذبح کر لوں؟ میں نہیں، یہ اجازت میں اس کو دے رہا ہوں۔ اللہ اکبر، جیسے میرے نبی چاہیں اجازت دیں، جس کو چاہیں نہ دیں، یہ اختیار رب کائنات نے میرے نبی کو عطا فرمایا۔ رب کائنات ان آیات مبارکہ کو نازل فرمایا، خبردار، میرے نبی سے پہلے کسی کو اجازت نہیں کو اپنے طرف سے قربانی کر دیں، انتظار کرو میرے نبی کا، جب تک وہ نماز ادا نہ فرمائیں تم قربانی نہیں کر سکتے ہو۔ میرے کریم آقا علیہ السلام کس عمل مبارکہ سے قانون بن گیا، امام میرے نبی کا نائب ہوتا ہے، جو امام ہوتا ہے وہ نبی کا نائب ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کی اتباع کرتے ہیں۔ نماز کے اندر امام کی اتباع کرنا واجب ہے، اگر کوئی بندہ نماز کے اندر اپنے امام کی اتباع نہیں کرتا اس کی نماز نہیں ہوتی۔ بس امام سجدے میں جائے وہ کہے میں رکوع کروں گا، امام رکوع میں ہو کہے میں سجدہ میں چلے جاؤں گا، امام قعدہ میں ہو وہ کہے کہ میں قیام کروں گا، اللہ حاضر قیاس، اگر وہ امام کی مخالفت کرے گا نماز نہیں ہوگی۔ اور یہ امام کی اتباع کب تک کرے گا؟ جب تک امام میرے نبی کی اتباع کرے گا۔ اگر وہ ایک رکعت میں دو کی بجائے تین سجدے کریں، یا ایک سجدہ کریں، یا ایک رکعت میں دو رکوع کریں، اس کی اقتداء نہیں کی جائے گی، تب تک اتباع کی جائے گی جب تک وہ میرے نبی کی اتباع کرے گا، وہ نمائندہ میرے نبی کا ہے، اس لیے وہ مصلی پہ کھڑا ہوا ہے۔ تو اب امام چونکہ نبی کا نمائندہ ہے، اس لیے جب تک امام عیدگاہ میں نماز ادا نہیں کرے گا کوئی قربانی نہیں کر سکتا۔ اس میں یہ شرط نہیں کہ ایک بستی میں، ایک گاؤں یا ایک شہر میں کئی جگہ نماز عید ادا ہوتی ہو تو سارے کے سارے جب تک نماز عید ادا نہ کریں قربانی کی اجازت نہیں، نہیں ایسے نہیں ہوگا۔ پوری بستی میں ایک جگہ نماز عید ادا ہو جائے، پوری بستی میں قربانی کرنے کی اجازت ہے۔
وہ قربانی کرنے والے نے نماز عید ادا کی ہو یا نہ ادا کی ہو۔